بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خوشحالی آتی ہے سات چیزوں کے کرنے کی وجہ سے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی وجہ سے، اور پانچ ٹائم کی نماز پڑھنے کی وجہ سے، خدا کا شکر ادا کرنے کی وجہ سے، غریبوں اور مجبوروں کی مدد کرنے کی وجہ سے، گناہوں سے معافی مانگنے کی وجہ سے، ماں باپ اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کی وجہ سے، صبح کے وقت سورہ یاسین اور شام کے وقت سورت واقعہ پڑھنے سے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دا مسنجر آف اللہ کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔